बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मां ज़ुहैब काका बिस्टरडे प्रोग्राम में भली कार। नाज़रीन, अॼु असां जे इशू से ॻाल्हाईंदासीं उहो तमामु इंपॉर्टेंट इशू आहे पाकिस्तान जे हवाले सां, ऐं न सिर्फ़ु पाकिस्तान जे हवाले सां बल्कि सूबनि जे हवाले सां बि, एनर्जी क्राइसिस ऐं एनर्जी एक्सप्लोरेशन इन पाकिस्तान। इन टॉपिक ते ॻाल्हाइण लाइ असां पंहिंजे गेस्ट खे दावत ॾिनी आहे, मसूद अहमद, जेके हेड आहिनि सस्टेनेबल डेवलपमेंट रिसर्च सेंटर ज़ेबिस्ट कराची जा। वेलकम टू द शो सर। वेलकम सर, सबसे पहले तो मैं आपसे यही क्वेश्चन पूछना चाहूँगा कि पाकिस्तान या अगर कोई भी दूसरे ममालिक हैं, जो बड़े बड़े ममालिक हैं, जो वर्ल्ड इकोनॉमीज़ हैं आपकी, अमेरिका, चाइना, जापान, अपने पीपल को, अपने लोगों को नज़र में रखते हुए, उनके नीड्स को नज़र में रखते हुए, अपने रिसोर्सेज को यूटिलाइज़ करते हुए वो अपनी ऐसी पॉलिसीज़ बनाते हैं कि फ्यूचर में उनको अपनी नीड्स कंप्लीट करने में कोई प्रॉब्लम ना हो। एनर्जी क्राइसिस के हवाले से अगर पाकिस्तान में देखा जाए तो मेरे नज़र में ना ही गवर्नमेंट की ऐसी कोई पॉलिसी है, ना ही इंडिविजुअलिटी पे कोई काम हो रहा है। तो आपका इस हवाले से क्या कहना है? देखें, पाकिस्तान का जो एनर्जी क्राइसिस है वो सीवियर होना शुरू हुआ है 2004 ऑनवर्ड्स ज़्यादा। अच्छा, पाकिस्तान के अंदर जो लास्ट एनर्जी क्राइसिस से रिलेटेड या एनर्जी फॉर्मुलेट पॉलिसी की गई थी, दैट वाज इन द ईयर अराउंड 1996, बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की जब सेकंड गवर्नमेंट उस टाइम के ऊपर, और उसकी वजह से हमने लेट 1990s के अंदर और अर्ली 2000 के अंदर एक टाइम पीरियड देखा था जब पाकिस्तान में एनर्जी क्राइसिस नहीं था। आई एम टॉकिंग अबाउट 2004 से पहले का, और वो बिकॉज ऑफ जो इंडिपेंडेंट पावर प्रोड्यूसर्स हब के अंदर और दूसरी कंपनीज आई थी, उन्होंने काफ़ी हद तक हमारी डिमांड सप्लाई गैप को पूरा किया था। लेकिन अनफॉर्चुनेटली आप ये कह सकते हैं कि उसके बाद जो हमें एक प्लानिंग की ज़रूरत थी, पाकिस्तान का जो ग्रोथ रेट जिस हिसाब से चल रहा था, 7% पाकिस्तान ने अपना ग्रोथ रेट रखा था। रिक्वायरमेंट ये थी कि हम अपनी एनर्जी ऑप्शंस को भी जो है वो उसी लिहाज से बढ़ाते। लेकिन यहाँ पे हमें नज़र आता है कि हम ने प्लानिंग के अंदर हमारा एक बहुत बड़ा फेलियर हुआ, और उसके बाद 2005-2006 ऑनवर्ड्स हम ये इश्यूज हम देख रहे हैं। उसके बहुत सारे रीजंस हैं, अब उसकी डिटेल में हम नहीं जाना चाहते हैं। पॉलिटिकल इश्यूज थे, रीजंस थे, कंपल्जन्स थी, लेकिन इस लैक ऑफ प्लानिंग ने यकीनन पाकिस्तान की मईशत को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाया है। ठीक है। अच्छा, लैक ऑफ प्लानिंग की आप बात करें एक तरफ तो, और दूसरी तरफ ये भी कह रहे हैं कि जो प्लानिंग होनी चाहिए। ठीक है, मैं बात आपकी मान लूँ कि प्लानिंग होनी चाहिए, लेकिन पाकिस्तान में जो भी गवर्नमेंट्स आई हैं किसी ने भी प्लानिंग की तो नहीं है। पहली बात, अगर प्लानिंग हुई है तो उस पर अमल तो हुआ नहीं है। लेकिन अगर अमल हुआ है, कंपनीज आई हैं, उन्होंने काम किया है, तो वो आधे में छोड़कर भाग गई है। उसके लाइन ऑर्डर सिचुएशन आपको पता है पाकिस्तान की किस हद तक बदतर है, अभी भी जा रही है। दो के उन्होंने बहुत सारी ऐसी कमिटीज बनाई हैं, लेकिन फिर भी वो इस पे नाकाम रहे। तो इस वाले से आपको कोई? देखिए, इसमें एक चीज़ कहूँगा, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल प्लानिंग में पाकिस्तान के अंदर, जब पाकिस्तान वजूद अमल में आया था 1947 में, तो 50 मेगावाट हमारे पास टोटल प्रोड्यूसिंग जनरेटिंग कैपेसिटी थी, जो कि अब 19,500 से बढ़ चुकी है। तो अगर बिल्कुल भी प्लानिंग नहीं होती, सारी चीज़ें नहीं होती, डेवलपमेंट हमारे पास नहीं आती। लेकिन मैं आपको जो चीज़ बता रहा हूँ ये कि पाकिस्तान ने प्लानिंग की थी। हमारा क्राइसिस 2004 ऑनवर्ड्स जो है वो ज़्यादा सीवियर हुआ है। 1990s में, जैसे मैंने आपको बताया, बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की गवर्नमेंट में IPPs को बुलाया गया। तो फिर 2003 में भी इवन ऑल्टरनेट एनर्जी डेवलपमेंट बोर्ड का क़याम अमल में लाया गया, जिसका मकसद ये था कि जो पाकिस्तान की और सोर्सेज हैं, ख़ासतौर से रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्सेज हैं, उनको भी हम एक्सप्लोर करें। लेकिन जो इम्प्लीमेंटेशन वाला जो फेज़ है उसके अंदर बहुत सारे आप इसके अंदर कह सकते हैं कि इश्यूज थे, जिसके अंदर इंटरनेशनल पाकिस्तान के अंदर जो टर्मोइल हुआ, पॉलिटिकल टर्मोइल, और उसके साथ साथ आप भी देखें कि यहाँ पर फॉरेन इन्वेस्टमेंट की कमी हुई, और फिर पाकिस्तान के अंदर बहुत सारे जो कि टफ डिसीजंस गवर्नमेंट को लेने चाहिए थे। फॉर एग्जांपल, आप ये कह सकते हैं किसी भी चीज़ की इन्वेस्टमेंट के लिए आपको प्राइसेस, मतलब डिमांड इंक्रीज हो रही है, प्राइसेस कंज्यूमर्स तक ट्रांसफर हो, सो दैट वो इदारे जो कि एनर्जी को लगा रहे हैं उनके पास फाइनेंसेस अवेलेबल हों। इन सब चीज़ों में हम टफ डिसीजंस नहीं ले सके, और अनफॉर्चुनेटली जब आप डिले करते जाते हैं टफ डिसीजंस लेने के अंदर, जिसमें हो सकता है आपको कर्टेल करना पड़े अपनी ह्यूमन रिसोर्स को भी, या आप ये कह सकते हैं कि आपको प्राइसेस कंज्यूमर तक ट्रांसफर करने में करप्शन के ऊपर सख्ती से हाथ डालना पड़े, तो कुछ अनपॉपुलर डिसीजंस होते हैं जो कि नहीं लिए जाते। तो उसकी वजह से फिर ये प्रॉब्लम्स हमें फेस करनी पड़ती हैं। सही। तो पाकिस्तान के एनर्जी क्राइसिस के अगर आप देखेंगे तो उसमें यही दोनों चीज़ें कि ना सिर्फ ये कि हम सप्लाई साइड के ऊपर रिक्वायर्ड एनर्जी को प्रोवाइड करने में एक तरीके से फेल हुए, हमने डिमांड मैनेजमेंट के ऊपर भी कोई जो है वो काम नहीं किया, जिसके अंदर हम डिमांड साइड के ऊपर भी अगर कर्टेल एनर्जी करें
تو اٹ مینس دیٹ 1 میگا واٹ اور 1 کلو واٹ آف انرجی سیو از ایکویلنٹ آف 1 کلو واٹ آف انرجی پروڈیوسڈ. سو بٹ اگین آئی وڈ سے کہ پریویس جو چیزیں ہوئی ہیں اس کی بجائے اگر ہم دیکھیں کہ فیوچر میں ہم واٹ وی کین ڈو اینڈ واٹ آر دا پروجیکٹس وچ آر اویلیبل, تو پاکستان کے اس انرجی کرائسس کی سیویریٹی کو ہم یقیناً کم کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا, ابھی جو الیکٹریسٹی ہماری بن رہی ہے, کیونکہ ڈیمانڈ کو دیکھا جائے تو وہ اراؤنڈ اباؤٹ 19,000 تک بھی چلی جاتی ہے, اور ہماری کیپیسٹی بھی اتنی ہے, لیکن ہم جو پروڈیوس کر رہے ہیں وہ اراؤنڈ اباؤٹ 14,000 میگا واٹ کے پروڈیوس کر رہے ہیں, لیکن ڈیمانڈ کو وہ میٹ نہیں کر پا رہی. اس کے علاوہ ہمارے پاس الٹرنیٹ ریسورسز انرجی موجود ہیں, نو ڈاؤٹ, ونڈ انرجی, اس کے علاوہ ہمارے پاس جو وہ ہائیڈرو الیکٹریسٹی, نیوکلیئر پاور سے بھی ہم کر سکتے ہیں یہ کام. اس کے علاوہ ہمارے پاس بیرک پروسیس ہے, سولر انرجی ہے, ٹائڈ انرجی. آپ کی ریسرچ بہت زیادہ ہے اس حوالے سے, ونڈ انرجی کے حوالے سے بھی. آپ اپنی ریسرچ سے بتائیے کہ اگر ابھی کوئی الٹرنیٹو بتانا چاہیں گورنمنٹ کو, تو وہ ایسا کون سا الٹرنیٹو ہوگا ان انرجیز میں سے؟ دیکھیں, پوری دنیا کے اندر ایک انرجی پورٹ فولیو ہوتا ہے, کسی بھی آپ ایک انرجی سورس کے اوپر انحصار نہیں کر سکتے ہیں. اور اس وقت جو ٹرینڈ دنیا کے اندر چل رہا ہے وہ 2 ٹرینڈز آپ کو نظر آئیں گے. ڈیولپ کنٹریز جو ہیں, خاص طور سے جرمنی, اسپین, ڈینمارک, دے آر موونگ مور ٹورڈز دی رینیوبل انرجی. آن دا ادر ہینڈ جو ہمارے ڈیولپنگ کنٹریز ہیں, چائنا کی ایگزامپل خاص طور سے آپ دیکھیں, اور انڈیا کی مثال بھی آپ دیکھیں, تو اپنے جو انڈیجینس سورسز ہیں جیسے کول ہے اس کے اوپر زیادہ سے زیادہ انحصار کر رہی ہیں, ساتھ ساتھ وہ اپنے رینیوبل انرجی کی ریسورسز کو بھی ایکسپلائٹ کر رہی ہیں. تو پاکستان کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو ہمارے پاس 2 بالکل واضح آپشنز نظر آتے ہیں. ایک تو ہمیں نظر آتا ہے کہ تھر کول کا پروجیکٹ ہے, تھر کے پاس جو ہمارے پاس وافر ذخائر موجود ہیں ان کو ہم ان سے بھرپور فائدہ اٹھائیں. لیکن کول کے اندر سب سے بڑا جو ایک ایشو آتا ہے وہ یہ ایشو آتا ہے کہ اس کو انوائرمنٹلی فرینڈلی نہیں مانا جاتا ہے. تو آپ اگر انوائرمنٹل اسپیکٹس کو دیکھتے ہوئے, اور اس کی بہت ساری ٹیکنالوجیز ہیں جو کہ کول کے انوائرمنٹل امپیکٹس کو کم کر دیتے ہیں, تو کول کو آپ ایکسپلائٹ کریں. سیکنڈ موسٹ امپورٹنٹ یہ ہے کہ پاکستان کے اندر جو خاص طور سے اگر ہم دیکھیں کراچی کے بالکل پڑوس میں جو گھارو کوریڈور ہے, ونڈ کوریڈور کہلاتا ہے, اس کے اندر ہمارے پاس potential to produce energy is 40,000 plus megawatt of electricity is there, and technically اور practically اگر ہم دیکھیں 11,000 megawatt ہم پروڈیوس کر سکتے ہیں. تو ایک مطلب پاکستان میں تو انرجی کرائسس انفیکٹ ہونا ہی نہیں چاہیے جو اس وقت ہم وہ چیز دیکھ رہے ہیں. اور پھر ہمیں ایک اور بھی چیز کی ضرورت ہے, وہ یہ ہے کہ میجر سورسز کے لیے جو آپ آن گریڈ الیکٹریسٹی کی بات کرتے ہیں, یو کوڈ ہیو دیز تھر کول ایز ویل ایز آئی ہیو جسٹ مینشنڈ اباؤٹ ونڈ انرجی. آف گریڈ پاکستان کی ابھی بھی آپ دیکھیں 60% آف دا پاپولیشن جو ہے وہ گریڈ سے, باقی 40% جو کہ فار فلنگ ایریاز میں رہتی ہے, ریموٹ ایریاز, وہ گریڈ سے کنیکٹڈ ہی نہیں ہے. تو ہمیں الیکٹریسٹی امپاورمنٹ کے لیے آف گریڈ سولوشنز دینے, جس کے لیے آپ کے پاس سولر پینلز, فوٹو وولٹیک, جو کہ کوائٹ ایکسپینسو بھی ہوتے ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ جہاں پہ ونڈ اویلیبل ہے مائکرو ونڈ ٹربائنس کے کر سکتے ہیں, اور سولر تھرمل سولوشن یو کین پرووائڈ دیز. سو اف یو گو فار دیز اپروچز, جس میں ہم آن گریڈ کے لیے آر فوکس شوڈ بی آن کول as well as wind and large scale solar thermal energy, and off grid کے لیے if wind and photovoltaic جائیں تو yes we can resolve quite many problems in our energy. اچھا ٹھیک ہے, تھرکول کی آپ نے بات کی, تھرکول از اے لانگ انویسٹمنٹ. yes. تو اس کے اگر جو ابھی جو کرنٹلی گورنمنٹ نے اسٹیپ لیے تھے کہ باہر سے انہوں نے کچھ پروجیکٹس منگوائے تھے اور وہ انہوں نے لگوانے کی بات کی تھی, تو وہ کس حد تک, ہاں بالکل رینٹل پاور پروجیکٹس کی بات کر رہا ہوں, کہ وہ کس حد تک سکسیسفل رہے, اور آیا کہ یہ چل بھی پائے گا یا نہیں چل پائے گا؟ دیکھیں, اگر آپ اس کو رینٹل پاور کے حساب سے چیزوں کو دیکھتے ہیں تو اب پاکستان کے اندر ابھی جو جنریٹنگ کیپیسٹی ہے, اگر ہم اسی جنریٹنگ کیپیسٹی کو فلی یوٹیلائز کریں, ہمارے جیسے لاکھڑا کے اندر ونڈ پاور, لاکھڑا کے ہمارا پاور پلانٹ ہے جو کہ کول بیسڈ ہے, 150 میگا واٹ اس کی ٹوٹل کیپیسٹی ہے, لیکن 50 میگا واٹ کے اوپر صرف کام کر رہا ہے وہ, تو 100 میگا واٹ ہم اسی کو اگر یوز کریں ہم وہ بہتر طریقے سے استعمال کر سکتے ہیں. تو پرسنلی میں یہ سمجھتا ہوں کہ رینٹل پاور پروجیکٹس جو ہیں وہ پاکستان اس کرنٹ سچویشن میں آ گیا تھا کہ ہم نے اس کو بلا لیا تاکہ تھوڑا سا اس میں پرابلم, لیکن لانگ ٹرم کے اندر دس از ناٹ اے سولوشن. اور پاکستان کے اندر کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ تیل کی جو قیمتیں بہت وولٹائل ہیں, اور رینٹل جو آپ کے پاس پاور پلانٹس آ رہے ہیں, دے آر بیسڈ آن آئل, دے آر بیسڈ آن فاسل فیول. سو آپ
نہ صرف یہ کہ اپنے جو ہمارا ایکسچینج ہے فورن ایکسچینج اس کے اندر بھی ہمارے جا رہا ہے, اور یہ ہمیں لانگ ٹرم سولوشنز نہیں ہمیں دے گا. وقتی طور پہ تو آپ کو ایک کہہ سکتے ہیں کچھ فائدہ اس کے اندر ہو جائے, بٹ دس از ناٹ اے سولوشن. لانگ ٹرم سولوشن یہی کہ ہماری جو جنریٹنگ کیپیسٹی ہے اس جنریٹنگ کیپیسٹی کے اندر آپ ان جو ہمارے پاس ایگزسٹنگ پاور پلانٹس ان کو فلی یوٹیلائز کیا جائے, اور جو میں نے سورسز بتائے ہیں ادر سورسز ان کو. پاکستان میں آپ یہ بتا سکتے ہیں کہ کہاں کہاں پہ ہمارے پاس ایسے اویلیبل ہے جہاں آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کو فلی یوٹیلائز کیا جائے, تو کہاں کہاں پہ ایسے رینٹل پاور ہے جو نہیں رینٹل پاور نہیں, میں تو آپ کو ایگزسٹنگ پاور پلانٹس کی آپ کو بتا رہا ہوں. دیکھیں ہمارے پاس کا بھی بتا دیں, مجھے رینٹل کا بھی بتا دیں. دیکھیں رینٹل پاور پلانٹس کے تو میں نے آپ کو ایگزامپل دی ہے کہ یہ یہاں پہ آپ کے اے سی کے ساتھ ان کو کنیکٹ کیا گیا ہے, اور دوسرے جو ایگزسٹنگ ہمارے جو پاور جنریشن ہے اس کے ساتھ ان کو انہوں نے کنیکٹ کیا. رینٹل پاور پلانٹس کے حوالے سے میں بتا رہا ہوں کہ اس کو جیسے آپ ٹرکش کا دیکھیں, وہ پورٹ قاسم کے ساتھ پورا رینٹل پاور پلانٹ ہے جو کہ اس کو گریڈ کو الیکٹریسٹی پرووائڈ کر رہا ہے. صحیح. لیکن جو ایگزسٹنگ اندر دیکھیں تو پاکستان کی ٹوٹل اس وقت ڈیمانڈ جو فلکچویٹ کرتی ہے وہ سردیوں کے اندر کم ہو جاتی ہے 10,000 12,000 میگا واٹ, اور گرمیوں میں پیک 15,000 میگا واٹ تک پہنچ جاتی ہے, جبکہ جنریٹنگ کیپیسٹی کی میں بتا رہا ہوں 19,500 ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ 4,500 اراؤنڈ کیپیسٹی کو ہم یوٹیلائز ہی نہیں کر رہے ہیں آل اوور دا. آئی مین وہ آپ کو جامشورو میں بھی ملیں گے, وہ آپ کو کوٹری پاور پلانٹ میں ملیں گے, وہ آپ کو فیصل آباد میں ملیں گے. جتنے پاکستان کے پاور پلانٹس ہیں اس کے اندر ہم انڈر یوٹیلائزڈ ہیں اپنی کیپیسٹی کو کر رہے ہیں. تو اس میں کچھ اولڈ ہو چکے ہیں, آپ کو اس کو ریفرنش کرنے کی ضرورت ہے, کوئی نئی مشینری لانے کی ضرورت ہے, پھر کچھ ہمارے پاس لاسز ہیں جو کہ ٹرانسمیشن لائن میں لاسز ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, اسی ڈسکشن کو جاری رکھیں گے بریک کے بعد. ناظرین پروگرام میں وقت ہے بریک جو, اسٹے ٹیون, ویل بی رائٹ بیک.